بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد، السلام علیکم۔ ای کی ٹی وی سے دو اہم اعلانات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دسمبر 2020 میں آ رہا ہوں کراچی، جہاں آپ کی اور میری ملاقات ہو سکتی ہے۔ میرے سے ملاقات کے لیے پرسنل اپائنمنٹ کی بکنگ کروانا چاہیں تو سکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے اپائنمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ دوسرا اہم اعلان، جنوری 2021 میں علم نجوم یعنی ایسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ آپ اس میں شمولیت اختیار کرنا چاہیں، دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہیں، آپ اس کا حصہ بن سکتے ہیں۔ ہفتے میں ایک دن کلاس ہوا کرے گی، 6 ماہ کا یہ کورس ہے۔ کمپلیشن کے بعد ادارے کی جانب سے باقاعدہ آپ کو سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا۔ مزید کیا انفارمیشن ہے اس کے لیے آپ نے کال اور میسج پہ رابطہ کرنا ہے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔